बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इरफान हाशमी और आपको प्रोग्राम में खुशामदीद कहता हूं। खान साहब के ख़िलाफ़ एक बड़ा प्लान जो है वो तैयार हुआ और फिर इसके बाद इस पर एक एक करके जितनी चीज़ें तय की गई थी इन पर अमल दरामद जो है वो किया जा रहा है। खान साहब पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर हैं और मकबूल तरीन लीडर ही रहेंगे। ये हक़ और ये जो मकाम उनको पाकिस्तान की आवाम ने दिया उनसे ये नहीं छीना जा सकता। व्यूअर्स, आपको बताते चले कि मकबूल तरीन जमात और मकबूल तरीन लीडर को गिराने के लिए तमाम ताकतों ने वसाइल और इख्तियारात का खूब इस्तेमाल किया है और अभी भी लोग इख्तियारात का और ताकत का इस्तेमाल कर रही है। रियासत पाकिस्तान, जब मैं रियासत पाकिस्तान कहता हूँ तो PDM अब एक नए भेस में यानी भेस बदल कर ताकत का इस्तेमाल कर रही है और नाम किसी और का लगाती है। आपको ये बता दूं कि ये एक बड़ा राज है जिस रोज़, और मैं पूरी जिम्मेदारी से आपको बता रहा हूं कि इमरान खान के दस्ते राज सैफुल्लाह नियाज़ी को गिरफ्तार किया गया तो उस रोज़ मौजूदा तहरीक इंसाफ का चैप्टर क्लोज हो गया था। ये बातें बाकायदा तौर पर ज़राए से मेरे तक पहुंची हैं और इस अहम गिरफ्तारी पर कप्तान के तमाम रास्ते बंद कर दिए गए थे। ये भी मैं आपको बता दूं, क्योंकि लोग एक एक करके छोड़कर जा रहे थे और क्यों छोड़कर जा रहे हैं उसकी बुनियादी वजह अफवाज पाकिस्तान से मोहब्बत है और जो कुछ 9 मई को हुआ उसे किसी सूरत भी कबूल नहीं किया जाएगा। अहम तरीन ज़राए के मुताबिक सैफुल्लाह नियाज़ी ने दबाव में आकर इमरान खान की सियासी हिकमत अमली के तमाम राज कुछ लोगों के हवाले कर दिए हैं। पार्टी के किस रहनुमा को कैसे काबू करना है वो सब कुछ लोगों को, अहम तरीन लोगों को बता दिया गया है। ज़राए व्यूअर्स ये बताते हैं कि इमरान खान को सबसे बड़ा धचका उस वक्त लगा जब सैफुल्लाह नियाज़ी ने इमरान खान को साजिशों से बचाने की इत्तला देने वाले कुछ इंतहाई अहम जो लोग हैं उनके नाम तक जो है अहम शख्सियात को बता दिए हैं। और फिर सैफुल्लाह नियाज़ी की इन इतलात के बाद इमरान खान के सियासी और ताकतवर हलकों से तमाम राब्ते मुनक़ता हो गए। और आपको बता दूं कि शाम को खान साहब ने जो गुफ्तगू की है और इनकी गिरफ्तारी के बाद शाह महमूद कुरैशी साहब पार्टी संभालेंगे, इमरान खान को ये बात भी सादगी में करना पड़ी है, जबकि अहम मुतअद्दिद बार इतला आपके सामने ये मैं रख चुका, यानी अहम तरीन इतला जो है वो आपके सामने मैं रख चुका हूँ कि शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो कुछ लोगों की लाइन पर बाकी बच जाने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को संभाल लेंगे और उन्हें डी ब्रीफिंग के दौरान यही कहा गया है। और शाह महमूद कुरैशी साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को खैर बात नहीं कहेंगे बल्कि इमरान खान और इस पार्टी को, और जो कहा यह जा रहा है ना कि इस्टेब्लिशमेंट 2 जमातें पाकिस्तान के अंदर बनाना चाह रही है और बनाएगी, जिसमें एक जहांगीर तरीन ग्रुप और फिर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बच जाने वाले लोग और फिर काफ लीग, ये 3 जमातें, लोग 2 कह रहे हैं, मेरे नज़दीक 3 जमातें, यानी इन धड़ों को मजबूत किया जाएगा। चौधरी सरवर साहब जो हैं वो एक्टिव हो चुके हैं और आपके सामने है कि किस तरह वो लोगों से राब्ते कर रहे हैं। और व्यूअर्स, आपको ये बता दूं कि जो उनके हिस्से में यानी शाह महमूद कुरैशी साहब के हिस्से में जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आएगी उन्हें कुछ लोगों की मर्जी के मुताबिक चलाया जाएगा। काफ लीग कुछ लोगों की मर्जी से चलती है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शाह महमूद कुरैशी चैप्टर कुछ लोगों की मर्जी से चलेगा और फिर जहांगीर तरीन। तो सबसे बड़ी जमात 3 जमातों की शक्ल में किसकी होगी, पाकिस्तान की कौम जो है इन हकाइक को अब बखूबी जान चुकी है। मैंने आपको कुछ रोज़ पहले कहा कि इस पूरे अमल में सबसे बड़ा लूजर कौन है, तो लंदन में बैठा हुआ नवाज शरीफ उसकी जमात है। इन्हें असल में समझ नहीं आई कि इनके साथ क्या हो रही है। अगर कोई ये समझता है कि जहांगीर तरीन को अपने साथ मिलाकर, काफ लीग को अपने साथ मिलाकर और शाह महमूद कुरैशी को अपने साथ मिलाकर पंजाब में ये हुकूमत बना लेंगे, तो भाईजान आप भूल जाएं, क्योंकि एक बड़ा प्लान तैयार कर लिया गया है पंजाब को संभालने का। मुख्तलिफ हिस्सों में जमातें, ग्रुप्स जो हैं अब पंजाब को संभालेंगे और पार्टी का सबसे बड़ा धड़ा पार्टी के साबिक रहनुमा जहांगीर तरीन के हवाले किया जा रहा है। ये भी मैं आपको बता रहा हूँ, वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के नए नाम से ग्रुप बनाएंगे। जहांगीर तरीन इमरान खान से अलग होने के बाद जनरल बाजवा से मुसलसल राब्ते में थे। एक दिन भी व्यूअर्स ऐसा नहीं गुजरा जब उन्होंने जनरल बाजवा से राब्ता ना किया हो। मुश्किल वक्त बकौल उनके था, लेकिन वो वक्त गुजर गया। इंतजार में थे कुछ लोग कि पार्टी टूटे और फिर पार्टी की जो बाकी जितने लोग अलहदा हो जाएंगे उन्हें
जहांगीर तरीन साहब के हवाले किया जा सके। इसके बाद नई इस्टेब्लिशमेंट ने उन्हें खुसूसी मकाम भी दे रखा था, ये भी मैं आपको बता दूं। और अहम तरीन ज़राए के मुताबिक इमरान खान तन्हाई का शिकार ज़रूर हैं, जो खबरें सामने आती हैं, लेकिन खान साहब डटे हुए हैं। साथियों के जाने के बाद लोग ये कहते हैं कमज़ोर हुए, लेकिन जो लोग उनको मिलकर आए हैं वो ये कहते हैं कि खान साहब के हौसले बुलंद हैं और खान साहब को ना एक प्रेशर है उनके ऊपर। उन्होंने एक शर्त मानने के लिए बाकायदा तौर पर तैयार किया जा रहा है। ज़राए व्यूअर्स ये बताते हैं कि इलेक्शन तक कॉर्नर होने को भी खान साहब जो हैं वो तैयार हैं, लेकिन दूसरी तरफ उनसे शराइत मनवाने के लिए उन्हें शदीद ज़हनी दबाव में रखा जा रहा है। ये किस किस्म का दबाव है, ये भी एक्सक्लूसिव डिटेल्स मैं आपके सामने शेयर कर रहा हूँ। ऐसा दबाव जिसका आम आदमी तसव्वुर भी नहीं कर सकता। खान साहब पर किस तरह के दबाव हैं, ज़राए से जो खबर मेरे तक पहुँची है उसके मुताबिक पहली चीज़, इमरान और उनकी फैमिली को दिन रात फ़ोन और मुख्तलिफ पैगामात के ज़रिए धमकियाँ दी जा रही हैं। नंबर 2, इमरान खान को उनकी रिहाइशगाह पर इंक्वायरी के नाम पर सादा कपड़ों में आकर धमकियां दी जाती हैं। नंबर 3, इमरान खान आप अब एक बात पर अड़े हुए हैं और वो इस बात से पीछे नहीं हट रहे। इन पर दबाव है कि वो अपनी ज़ुबान से, यानी खुद 9 मई के वाक़यात पे मुलव्विस पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनों और ओहदेदारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई का मुतालबा करें, जो खान साहब नहीं करेंगे। मजम्मत ज़रूर की, इसका मतलब ये होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो लोग जिन्हें उठाया गया, बहुत सारे टेलीविज़न चैनल्स के सहाफ़ियों को भी उठाया गया, जो उस इलाके में मौजूद था उसे भी उठाया गया। और ये एक दफ़ा रिपोर्ट नहीं हुआ, मुतादिद दफ़ा ये चीज़ें रिपोर्ट हुई हैं कि जब अदालत में आप जाएंगे, आपने अगर किसी के खिलाफ कार्रवाई करनी करें जो मुलव्विस था, लेकिन अगर आप पीटीआई के नाम पर हर बंदे को उठाएंगे तो ये बैकफायर भी चीज़ कर सकती है। तो खान साहब ने अगर ये कह दिया कि सब पे कार्रवाई करें तो यकीनन उससे एक गलत इकदाम को, उसके ऊपर मोहर जो है वो सख्त हो जाएगी। इस सूरत में उन्हें बाहर भिजवाने का एक जवाज़ पैदा किया जाएगा, ये भी एक इंतहाई अहम इतलात है। और दूसरी सूरत में ना सिर्फ उन्हें ज़मान पाक और बनी गाला के घर में भी रहने से महरूम कर दिया जाएगा, यानी जो खबरें हमने लोगों के घरों की दीवारों को गिराने के हवाले से सुनी, कहा ही जाता है कि बनी गाला के साथ भी ये किया जाएगा। और क्या किया जाएगा कि जनाब ये इल्लीगल कंस्ट्रक्शन है और साकिब निसार साहब ने जो आपको इजाज़त दी थी, हम उसे रोल बैक करते हैं और फिर बनी गाला को गिरा दिया जाएगा, ज़मान पाक को गिरा दिया जाएगा, वहाँ पर भी कोई ना कोई चीज़ जो है वो निकाल लेंगे। और फिर ये भी मैं आपको बता दूँ कि कहा यह जा रहा है कि खान साहब को नज़रबंद कर दिया जाए और अगर ऐसा नहीं करना तो फिर जेल में डाल दिया जाए। इसके ऊपर ना बाकायदा लोग गुफ्तगू करते हुए मुख्तलिफ हलकों में नज़र आते हैं। लेकिन मैं आपको बार बार ये कह रहा हूँ, सियासतदानों ने जो जमहूरियत के साथ जितना बुरा किया है ना, इतना पाकिस्तान में आमिरों ने नहीं किया। ये जितनी जमातें बन रही हैं, अगर ये इकट्ठी होती तो हो सकता था कि कोई किसी को हिम्मत होती। और जो कुछ पाकिस्तान में हो रहा है, आप खुद रास्ता हमवार करते हैं। जब आप दरवाजे खुले छोड़ दें तो जनाब फिर आपकी मर्जी से कोई अंदर दाखिल नहीं होगा। जिसका जोर लगेगा वो दरवाज़ा अगर बंद भी होगा ना तो वो तोड़ कर अंदर आ जाएगा। और आपने अपने घर की खुद हिफाजत करनी थी, आप किसी से क्या गिला करते हैं। यानी सारे के सारे सियासतदान जिम्मेदार हैं, सहारे तलाश करते हैं, कंधों की ज़रूरत होती है। जिस तरह इस वक्त पीडीएम कंधा किसका इस्तेमाल कर रही है। और मेरी इतलात के मुताबिक तो बहुत सारे सहाफ़ी ऐसे भी हैं जिन्हें इस्टेब्लिशमेंट के नाम पर धमकाया जा रहा है। और बाद में जब इन्वेस्टिगेशन की तो पता चला कि ये उधर से नहीं बल्कि इधर से इस्टेब्लिशमेंट का नाम लेकर ये सब कुछ जो है वो किया जा रहा है। नंबर 4, इमरान खान को ये भी धमकियां दी जा रही हैं व्यूअर्स कि उनके खिलाफ उनकी पार्टी के बहुत से वादा माफ गवाह तैयार हो चुके हैं और आपके खिलाफ करप्शन और साजिशों के कई केसेस बनाकर तवील सजाएं सुनवाई जाएंगी। और नंबर 5, ज़राए के मुताबिक इमरान खान की ज़ाती ज़िंदगी के बारे में मुताद्दिद डी फेक वीडियोस और ऑडियोज भी उन्हें भेजकर ज़हनी इम्तिहान में डाला जा रहा है। ज़राए के मुताबिक इस वक्त खान साहब जेल में जाने के लिए तैयार बैठे हैं और आने वाले दिनों में क्या सूरत बनती है व्यूअर्स, इसके हवाले से कुछ कहा नहीं जा सकता। लेकिन कुछ खबरें लंदन से भी लगाई जा रही हैं कि इंतहाई अहम शख्सियत ने लंदन से रब्ता किया कि इमरान खान को एक सेफ पैसेज जो है फराहम किया जाए। और ये जो बात कही जा रही है ना कि लंदन से कुछ शख्सियात जो है वो कोशिश कर रही हैं, वो जमाइमा की जो फैमिली है, उनके जो भाई हैं, उनके हवाले से ये खबरें गर्दिश कर रही हैं। लेकिन याद रखें
کہیں نہ کہیں رول ضرور موجود ہوتا ہے، لیکن خان صاحب پاکستان سے کسی صورت بھی نہیں جائیں گے. ایک پریشر ہے فیملی کا کہ حالات بہتر ہوں گے تو آپ پاکستان چلے جائیں، لیکن اس وقت تک حالات بہت بدل جائیں گے. میں آپ کو ایک بات یہ بتا دوں کہ نواز شریف صاحب کے بارے میں عمران خان کو تو وہ کہتے ہیں نا کہ دوست بھاگ گئے، پارٹی کے لوگ بھاگ گئے اور عمران خان تم بھی بھاگ جاؤ گے. کہہ کون رہا ہے؟ مریم نواز. اور مریم نواز کے والد محترم جو ہیں وہ پچھلے 4 برسوں سے برطانیہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور ان کی عدم موجودگی میں جو نون لیگ کا حال ہوا ہے نا، جب مرکز نہ رہے، وہ بھگوڑا بن جائے تو جماعتوں کو سنبھالا نہیں جاتا، پھر وہ حملہ آوروں کی جماعتیں بن جاتی ہیں. تو پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ بھی یہی ہوا. نون سے شین نکلی. پاکستان میں جو کچھ ہو رہا ہے نا، اس میں نون کا عمل دخل نہیں ہے، اس میں شین کا سارا عمل دخل ہے، اور شین مکمل طور پر کنٹرول میں آ چکی ہے. اور میں آپ کو یہ بھی بات بتا دوں کہ نون لیگ کے حالات اور نون لیگ خود پریشان ہے کہ کرنا کیا ہے، چونکہ اتنے دھڑے اگر تیار ہو گئے تو کل کو جہانگیر ترین صاحب کیا کریں گے؟ جہانگیر ترین صاحب یہ کہیں گے کہ جناب ہم آپ کو وفاق میں تب سپورٹ کریں گے جب آپ ہمیں پنجاب کی وزارت اعلیٰ دیں. تو کر لیں مریم نواز اپنا خواب پورا. جو سوالات صحافیوں کے ذریعے ہوتے رہے نا کہ میڈم کیسا لگے گا آپ کو جب آپ پنجاب کی پہلی وزیر اعلیٰ بنیں گی، تو انہوں نے مسکرا کر جو ہے ان صحافیوں کی طرف دیکھا. جہانگیر ترین صاحب وزیر اعلیٰ پنجاب بننے کے ایک مضبوط امیدوار ہیں، اور یہ بھی یاد رکھیے گا کہ جن کی نشستیں زیادہ ہوں گی پنجاب کی سیٹ کے اوپر، اگر الیکشن ہوئے اور اگر الیکشن کروانے کی بات آگے بڑھتی ہے تو بارگیننگ کی جائے گی. اور بارگیننگ کس سے ہوگی؟ سندھ کے وڈیروں سے ہوگی. اور سندھ کا وڈیرا کون ہے؟ آصف علی زرداری. اپنے بیٹے کو وزیر اعظم بنانے کے لیے پنجاب اگر قربان کرنا پڑا اور پنجاب کسی کو دینا پڑا تو آصف علی زرداری کو کیا فرق پڑتا ہے؟ کوئی فرق نہیں پڑتا. ویئرز آپ کو بتاتا چلوں کہ ذرائع کے مطابق عمران خان کے کچھ قریبی رشتہ داروں نے انہیں جلا وطنی کا آپشن اختیار کر لینا چاہیے، ان پر زور ڈال رہے ہیں، اور حالات کا پانسا پلٹنے کے بعد وہ یہ کہتے ہیں کہ آپ پاکستان واپس آ جائیے گا، ورنہ یہ مافیا انہیں کچھ بھی ہر طرح کا نقصان جو ہے وہ پہنچا سکتا ہے. ذرائع کے مطابق 31 مئی سے 10 جون تک عمران خان کو گرفتار کرنے کا پلان بنایا گیا، یعنی باقاعدہ گرفتاری ہوگی. اس وقت بھی وہ خیر گرفتاری ہیں، اور کیا نظر بند انہیں کر دیا گیا ہے، ہر چیز ان کی آبزرو کی جا رہی ہے، ان کی بھی، بلکہ ان کو جو فالو کرتے ہیں ان کی بھی، وہ کہاں بیٹھتے ہیں، ان کے رابطے کس ہیں، ان کے ٹیلی فون نمبرز، ہر چیز جو ہے وہ باقاعدہ پلان کے مطابق جو کی جا رہی ہے. ذرائع ویورز بتاتے ہیں کہ جہانگیر ترین کو مستقبل میں پنجاب کا وزیر اعلیٰ بنانے تک کی پیشکش کر دی گئی ہے. اگر وفاق میں نون لیگ یا پیپلز پارٹی حکومت بناتی ہے تو جہانگیر ترین کے ساتھی وفاق میں جس پارٹی کو سپورٹ کریں گے وہ انہیں پنجاب میں وزارت اعلیٰ دیں گے. ذرائع کے مطابق اب چودھری پرویز الہی آئندہ 72 گھنٹوں میں اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے والے ہیں. اگر وہ شاہ محمود قریشی کی طرح اسٹیبلشمنٹ کی لائن کا فالو کریں گے تو شاہ محمود کی ٹیم میں رہیں گے، ورنہ دوسری صورت میں انہیں چودھری شجاعت حسین کی کاف لیگ میں واپس جانا پڑے گا. ذرائع کے مطابق انتخابات کے حوالے سے یہ طے کر لیا گیا ہے کہ اگر عام انتخابات 2024 میں ہوں گے 6 سے 1 سال تک نگران حکومتیں بنائی جائیں گی، اور یہی وہ نقطہ تھا جس پر پنجاب حکومت نہ ختم کرنے کی بات کی گئی، کے پی کی حکومت نہ ختم کرنے کی بات کی گئی. اور میں متعدد دفعہ یہ بات آپ کے سامنے رکھتا رہا کہ خدا کے لیے حکومتوں کو مت ختم کریں. جو کچھ پنجاب میں ہو رہا ہے اور جو کچھ کے پی کے اندر ہوا، اس کی کسی طرح بھی کوئی جسٹیفیکیشن موجود نہیں ہے. مجھے اچھی طرح یاد ہے ویورز کہ بہت سارے لوگ جو ہیں جو ہمارے اس پلیٹ فارم کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں وہ بات یہ بارہا کرتے ہیں کہ خان صاحب کا یہ فیصلہ بالکل درست تھا. مجھے آج بھی لگتا ہے کہ یہ فیصلہ غلط تھا. اگر آپ کے پاس دونوں حکومتیں ہوتی تو یقیناً پنجاب کے اندر جو کچھ ہوئے، جو حالات پیدا ہوئے، وہ نہ پیدا ہوتے، جسے بنیاد بنا کر اسٹیبلشمنٹ کے پاس ایک ریزننگ آ گئی. بات ملٹری کورٹس تک جا چکی ہے، اور ملٹری کورٹس کے اندر کیا کہا جا رہا ہے کہ جناب ہم عمران خان کے خلاف ملٹری کورٹ میں کیس چلائیں گے، اور ان کے خلاف جو ہے وہ ہر قسم کا وہ اقدام ہوگا جو دہشت گردی کے زمرے میں آتا ہے. ویورز آپ کو بتاتے چلیں کہ ایک اور جو بات، یہ جو احسن اقبال صاحب کا ایک بیان تازہ سامنے آیا، اور احسن اقبال صاحب نے کیا کہا یہ میں آپ کے سامنے کچھ چیزیں رکھ دیتا ہوں. ایک پروگرام میں وہ بیٹھے ہوئے تھے اور انہوں نے کہا کہ عمران خان پہلے قوم، فوج اور شہداء سے معافی مانگیں، اس کے بعد مذاکرات جو کیے جائیں گے. یعنی یہ وہی بات ہے کہ ادھر خان صاحب نے ان کے ساتھ چلنے کی بات کی، مذاکرات کی بات کی، چونکہ جو 7 رکنی کمیٹی خان صاحب کی طرف سے بنائی گئی ہے اسے باقاعدہ طور پر کسی نے بھی قبول نہیں کیا. اچھا، میں آپ کو ایک اور خبر بھی دے دوں
اور وہ خبر یہ ہے، اور میرے لیے حیرانگی کی بات ہے کہ فضل الرحمان صاحب تھائی لینڈ پہنچ گئے ہیں، اور وہاں پر کون سی تنظیم سازی کرنے گئے ہیں، کون سی تبلیغ کرنے گئے ہیں، اور کیوں گئے ہیں، میں اس سے زیادہ اور کچھ نہیں کہوں گا. یہ آپ کا اپنا فعل ہے، آپ جانیں اور آپ کے اپنے اعمال جانیں. لیکن ویورز ضرور کمنٹ کیجئے گا کہ آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے کہ فضل الرحمان تھائی لینڈ گئے نجی دورے پر، یہ کس قسم کا نجی دورہ ہے جو خبر رپورٹ ہوئی ہے پاکستان کے میڈیا پہ. اچھا، ایک اور خبر بھی رپورٹ ہوئی ہے، اور وہ خبر یہ ہے کہ نون لیگ کے رہنما نواز شریف صاحب پر لندن میں حملہ ہوا، اور باقاعدہ اس خبر کو نون لیگ کے ایک جو فرد ہیں، خرم بٹ نامی کوئی شخص ہیں، جسے بعد میں مرتضی علی شاہ نے بھی ری ٹویٹ کیا. انہوں نے یہ کہا کہ پی ٹی آئی کے غنڈوں کا آج شام میاں نواز شریف صاحب کی گاڑی پر حملہ. الحمدللہ میاں نواز شریف صاحب خیریت سے ہیں، حملہ آوروں کو گرفتار کروا دیا گیا اور وہ پولیس کی تحویل میں ہیں. اب دیکھیں، اب یہ آپ کو ثابت بھی کرنا پڑتا ہے نا کہ پی ٹی آئی کے لوگ تھے یا نہیں تھے. ہر بندہ آپ کو پی ٹی آئی کے نظر آتا ہے، یعنی آپ کے اعصاب پر پاکستان تحریک انصاف ایسی سوار ہوئی کہ اتنا بڑا کلین اپ مشن جو ہے آپ نے اس کو اپنا لیا، اور ہر چیز میں آپ پاکستان تحریک انصاف کو گھسیٹ کر لے کر آتے ہیں. خدا کے لیے پاکستان کے بارے میں اگر آپ کوئی ٹویٹ کریں نا تو وہ زیادہ بہتر ہوگی. آپ اپنی حکومت کی پالیسیز کو ٹھیک کریں. یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو ارد گرد میلہ لگانے کے لیے، ٹھیلا بنانے کے لیے نا نواز شریف کے ساتھ کھڑے رہتے ہیں. پھر یہ ٹویٹ جو ہے انہیں ڈیلیٹ کرنا پڑی کیونکہ انہیں معلوم تھا. اور مجھے کسی نے یہ بھی بتایا کہ بلیک لائف میٹر احتجاج کے دوران نواز شریف کی گاڑی پر کافی پھینکی گئی، اور بعد میں اس پہ لوگوں نے خبر بھی چلائی بڑا بڑھا چڑھا کر، لیکن انہیں احساس ہو گیا کہ جناب ہے لندن ہے، ایتھے لوگ جڑے اگر نا وہ منٹ سے پہلے آپ کو عدالت جو ہے وہ ضرور لے کر جائیں گے. پھر آپ کو بتانا چلوں کہ آنے والے دنوں میں نا ایک تو جتنی بدتمیزی مریم نواز نے کر دی ہے نا، اب تو میرا خیال ہے کہ چیف جسٹس آف پاکستان کو اصولی طور پر استعفیٰ دے دینا چاہیے، یا مریم کو بلا کر ریپریمانڈ کرے، توہین عدالت کی کارروائی کرے. اب یہ باتیں انہوں نے کہی کیا ہے، مطلب میں تو تصور نہیں کر سکتا. میں تو بیٹھ کر یہاں پر صرف انہیں یاد دلاتا ہوں کہ یادداشت کسی طرح واپس آ جائے کہ یہ چیف جسٹس ہیں. انہیں میں یقین دلاتا ہوں یہاں پر بیٹھ کر کہ جناب آپ چیف جسٹس آف پاکستان ہیں، آپ سب سے بڑی کرسی پر بیٹھے ہوئے ہیں، آپ کے اختیارات آپ کے پاس ہیں، آپ انہیں استعمال کریں. لیکن مریم نے کیا کہا؟ وہ یہ کہتی ہیں کہ گناہ گار ہونے کا ثبوت اور اعتراف ہے. براجمان شخص سب سے بڑی کرسی پر اپنے عہدے کو احتساب سے بچنے کے لیے بے طرح استعمال کرا ہے. اگر آپ اور آپ کی ساس کا دامن صاف ہے تو قانون کا سامنا نہیں کرنا چاہیے. چیف جسٹس ہونے کے ناطے قانون آپ پر لاگو نہیں ہوتا. عمر عطا بندیال اپنے خاندان کو بچانے کے لیے قانون کا مذاق، عدلیہ کا تماشا بنانے کے جرم میں سزا کے حقدار ہیں. آڈیو لیکس انکوائری کمیشن کا نوٹیفیکیشن معطل کیا. تحریری حکم نامے میں سپریم کورٹ نے آڈیو لیکس کمیشن کے تحریری حکم نامے میں کارروائی پر حکم امتناعی جاری کیا. یہ ان کا خیال تھا. پھر تو جناب تمام آڈیوز اور ویڈیوز کے اوپر کارروائی ہونی چاہیے. اینڈ لیٹس بگن ود دیٹ آڈیو جو ثاقب نثار صاحب کی آڈیو تھی، جس کے بارے میں آپ کلیم کرتے رہے کہ یہ سچی آڈیو ہے. لیٹس بگن ود آل دوز آڈیوز جو وزیر اعظم کی جو پرائم منسٹر ہاؤس تھا وہاں سے لیک ہوئی، اور پھر ان تمام طاقتوں کو چیک کیا جائے جنہوں نے وہ آڈیوز اور ویڈیوز جو ہیں وہ ریکارڈ کی. جنرل باجوہ کے بارے میں جو کہتے تھے کہ میں نے بھی عمران خان کی ویڈیوز ریکارڈ کی، آڈیوز ریکارڈ کی. بینگ جنرل آرمی چیف، کیا انہیں یہ کیا وہ ایسا کر سکتے ہیں؟ اس کو بھی شامل تفتیش کیا جائے. پھر یہ پک اینڈ چوز کیوں ہے؟ پھر اس پہ قانون بنایا جائے. اور پھر اگر آپ نے ایک نیریٹو اور ایک باقاعدہ ایک ایندھن کے طور پر تمام چیزوں کو استعمال کرنا ہے تو پھر بھی ایسا نہیں ہوگا. اس کمیشن نے اختیارات ہیں، اور جو جج آپ کے اس وقت بغل بچہ بن کر نمبر 2 جو ہے، مجھے یقین ہے، مجھے بہت امید ہے سپریم کورٹ کے نمبر 2 جج سے، جن کا نام جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب ہے، کہ وہ نمبر 2 اپنی سینیورٹی میں تو اس وقت ہیں لیکن اپنے کردار میں وہ نمبر 2 نہیں ہوں گے. تو ثابت کریں، کسی کا اعلی کار نہ بنیں، کیونکہ یہ وقت جو ثاقب نثار پر اس وقت آپ لے کر آئے ہوئے نا، میں آپ کو آنے والے وقت میں دکھاؤں گا کہ آپ کے بارے میں لوگ کیا باتیں کرتے ہیں. پھر آپ نے جو صحافیوں کے ساتھ لیفٹ رائٹ اٹھتے بیٹھتے ہیں اور جن کو آپ بہت زیادہ پروٹوکول بھی دیتے ہیں، کس ناطے سے آپ نے انٹرویوز دیے، ججز کوڈ آف کنڈکٹ کیا ہے، پھر اس کا بھی احتساب ہونا چاہیے. لیکن جب بات آپ کے اپنے گھر کی آئے گی، آپ یقیناً جو ہے اس سے بچ نکلیں گے، کیونکہ اس وقت ہوائیں آپ کی مرضی سے چل رہی ہیں. یہ جو بڑا سا پنکھا وہ چلوایا گیا نا کچھ لوگوں کو کہہ کر، اور جہاں سے یہ پاور سپلائی آ رہی ہے،
تو بھائی یہ پاور سپلائی کبھی بھی بدل سکتی ہے، کبھی بھی پنکھوں جو چل رہے ہیں نا بڑے بڑے، جن سے ہوائیں آرٹیفیشل چل رہی ہیں، یہ ہواؤں کا رخ جو ہے نا بدلا جا سکتا ہے. تو خدا کے لیے اپنی کرسی کا، اپنے عہدے کا خیال کریں. اور میں مریم نواز کو، نواز شریف صاحب کو مبارکباد دوں گا، کیونکہ جو وہ حال پی ٹی آئی کا کرنا چاہتے تھے وہ اس حد تک کامیاب ہوئے. اس کا فیصلہ آپ کریں، لیکن ان کی جماعت کے حصے میں بھی اب وہ کچھ نہیں آئے گا جس کے وہ سہانے خواب دیکھ رہے تھے. نون لیگ از ہسٹری، اور نون لیگ اگر کوشش کرے گی کہ پنجاب کے اندر ان کو سیٹیں مل جائیں تو میرا نہیں خیال، چونکہ جن دھڑوں کو بنایا گیا ہے اسٹیبلشمنٹ یقیناً کوشش کرے گی کہ انہی دھڑوں کو جتوایا جائے. اور میں آپ کو ایک بات یہ بھی بتا دوں کہ خان صاحب نے ری شفلنگ کی ہے اپنی جماعت کے اندر. نئے عہدے آئے، عمر ایوب کو جنرل سیکرٹری بنایا گیا. دیکھنا یہ ہوگا کہ پاکستان کی یوتھ جو ہے، جب خان صاحب یا پارٹی کے دیگر لوگ جو لیڈ کر رہے ہوں گے تمام حلقوں کے اوپر جن لوگوں کو کھڑا کریں گے، تو کیا وہ عمران خان کے نام پر ووٹ ڈالتے ہیں، وفاداری پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ شو کرتے ہیں، یا یہ بھی اسی طرح علی زیدی جیسا یا پھر فیصل واڈا جیسا، یا پھر وہ لوگ جنہوں نے فواد چودھری یا پاکستان تحریک انصاف کو خیر بات کہہ دیا، کیا ووٹر نے بھی خیر بات کہا ہے؟ اس پر ضرور کمنٹس کیجیے گا. آپ نے ان شاء اللہ اگلی ویڈیو میں آپ سے ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے، اللہ نے کے بعد.